ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਡੈਮ ਬਣਾਉਂਦਾ ਆ। ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਪਿਆਸ ਦੇ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਵਾਂਗੇ। 5 ਬਰਸ ਬਾਅਦ ਨਾਸ ਥੀਏਟਰ ਮੇ ਮਾਰੂਫ ਫਨਕਾਰੋਂ ਕੀ ਆਮਦ। بڑی کاسٹ کے ساتھ پروڈیوسر نجم زیدی کا ڈراما ڈونکی راجا شائقین کی توجہ کا مرکز۔ معروف فنکاروں کی مزاحیہ پرفارمنس سے شائقین خوب لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ ڈونکی راجا کا مرکزی کردار اداکار ناصر چنیوٹی ادا کر رہے ہیں۔ اداکار گلفام کا کہنا تھا کہ میری ڈائریکشن میں پیش کیے جانے والے ڈرامے کو بہت پسند کیا جا رہا ہے۔ اللہ پاک کی یہ خاص رحمت ہے سب سے پہلے کہ پبلک ڈرامہ دیکھنے آئی۔ دوسرا نام ہی اتنا ہٹ تھا، اس میں ایک سٹوری بنائی تھی تو وہ پبلک جو آئی اس کو پسند بھی آئی ہے۔ اداکارہ نگار چودھری کا کہنا تھا کہ 5 برس بعد یہاں پرفارم کر رہی ہوں، بہت اچھا لگ رہا ہے۔ ناز تھیٹر میں لگتا ہی نہیں کہ یہ ناز تھیٹر اتنی زیادہ رونق اور اتنی زیادہ پبلک ہمیں اپریشیٹ کر رہی ہے، ڈونکی راجا کو اور پورے پلے کو، جتنے آرٹسٹ اس ٹائم کام کر رہے ہیں۔ ناز تھیٹر میں ایک عرصے سے چھوٹی کاسٹ کے ساتھ ڈرامے پیش کیے جا رہے تھے۔ نمایاں کاسٹ میں ناصر چنیوٹی، کیسر پیا، ہنی البیلا، طاہر انجم، گلفام، نگار چودھری اور دیگر شامل ہیں۔ کیمرہ مین محمد شہباز کے ساتھ طاہر بخاری، لاہور نیوز۔